قیادت با سعادت کا جو واقعہ ہے بڑا مشہور ہے، تاریخ کی کتب میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ جب آپ کی والدہ ماجدہ بی بی فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہا کے بطن اطہر میں مولا علی مشکل کشا تھے اور آپ بیت اللہ شریف کا طواف کر رہی تھی، تبھی درد زہ ہوا، قریب تھا، یہ محسوس ہوا کہ اب شہزادے کا آنے کا وقت قریب آ گیا، بچہ تولد ہونے والا ہے، تو آپ فرماتی ہیں کہ میں بیت اللہ شریف کا ٹیکہ لے لی، اور ایک روایت کے مطابق آتا ہے کہ بیت اللہ شریف کی دیوار شخ ہوئی اور آپ اندر تشریف لے گئے، ایک روایت کے مطابق آتا ہے کہ بیت اللہ شریف میں جو جانے کا راستہ تھا وہاں سے آپ اندر داخل ہو گئی، اور وہاں پر مولا علی مشکل کشا کی ولادت باسعادت ہوئی، اور جب آپ بیت اللہ شریف یعنی کعبہ شریف کے جوف میں اندر آپ کی ولادت ہوئی، یہ شرف کسی اور کو حاصل نہیں ہے، امت میں یہ شرف اور کسی کو حاصل نہیں ہوا۔ اس کے بعد جب باہر لے کر تشریف لائی تو ایک خوف تھا، مورخین لکھتے ہیں کہ شہزادے نے آنکھیں نہیں کھولی تھی، کہنے والوں نے کہا کہ کہیں نعوذ باللہ کہ بچہ کہیں نابینا تو نہیں ہے، آنکھیں نہیں کھل رہی ہے، کیا ہوا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ کے بھتیجے، مولا علی مشکل کشا کے رشتے میں چچیرے بھائی ہیں، اور جب آپ کو معلوم ہوا کہ بھائی آئے ہیں، چچا کے گھر شہزادے تشریف لائے ہیں، تو آپ بھی ملاقات کے لیے تشریف لائے، اور جب یہ بات لوگوں کے درمیان میں تھوڑا گشت ہو رہا تھا کہ کیا بات ہے، کیا ہو رہا ہے، بچے کی آنکھیں نہیں کھلی ہے، کیا ہوگا، تو تبھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلین اور دیکھتے ہوئے مولا علی مشکل کشا کو اپنے گود میں لے لیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ جیسے حضور نے مولا علی مشکل کشا کو اپنے گود میں لیا، ادھر مولا علی مشکل کشا نے آنکھیں کھول دی، اور اس دنیا میں سب سے پہلے کسی کے چہرے انور کو دیکھا تو اپنے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا۔ تو یہ میرے مولا علی مشکل کشا کی ابتدا ہے کہ پیدائش اللہ کے گھر میں ہوئی، نگاہ سب سے پہلے کسی کو دیکھے تو حبیب پاک کو دیکھے، اور پھر آپ کا نام علی ہے، علی کا مطلب ہے بلند ہونا، آپ کے والد ماجدہ آپ کو حیدر پکارتی تھی۔